बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और आज हमारे साथ मौजूद हैं मुगीस अली, नौजवान यूट्यूबर हैं। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे एपीसी के बाद अपोजिशन के लिए मुश्किलात जो हैं वो एक बार फिर खड़ी होना शुरू हो गई हैं, और इस हवाले से जो मौलाना फजलरहमान को नैब की जानिब से तलब कर लिया गया और जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है मौलाना फजलरहमान की जमात की जानिब से, जो मौलाना फजलरहमान साहब ने खुद भी किया है, उसके बेटे ने भी बात की है, तो उन्होंने कहा है कि अगर नैब हमें तलब करेगी तो हम 50,000 कारकुनान भी साथ लेकर जाएंगे। तो ये पाकिस्तान में और ख़ास तौर पर शहर इक़्तिदार में होने क्या जा रहा है। तो मुगीस अली, ये क्या माजरा है कि जब किसी एक सियासी रहनुमाओं को तलब किया जाता है करप्शन के हवाले से, तो अब धमकियां ये आ रही हैं कि अगर आप हमें तलब करेंगे तो हम साथ 50,000 लोग भी साथ लेकर जाएंगे। तो ये क्या माजरा है, थोड़ा सा इस हवाले से बताइएगा। बहुत शुक्रिया जमीर भाई। जमीर साहब, ऐसे है कि ये तो पहले ही नैब को बुला लेना चाहिए था जब ये मौलाना फजल रहमान ने धरना दिया था दिसंबर में, क्योंकि आपको पता होगा दिसंबर में जब धरना दिया गया था तो हमें पूरे मुकम्मल हमारे पास ऐसी जो चीजें आई थी कि इसको बैरूनी फंडिंग आ रही है और इसका पैसा कहाँ से आ रहा है ये बताया नहीं जा रहा था। मौलाना फजल रहमान ये बताने में ही मतलब आड़ महसूस करते थे कि ये पैसा कहाँ से आ रहा है। इतने बड़े बड़े जलसे हो रहे हैं तो उसकी तहकीकात भी होनी चाहिए कि ये पैसा आता कहाँ से है जो हुकूमतों के खिलाफ इस्तेमाल होता है, मुंतखब हुकूमतों के खिलाफ। अब जो नैब ने जो इनको बुलाया है, जाहिर बात है इनके जो असासाजात हैं वो इनकी आमदनी से मैच ही नहीं करते। इनका जो लाइफ स्टाइल है वो तो बादशाहों जैसा है, लेकिन जब इनसे आमदन पूछी जाए तो इनकी आमदनी जो होती है टकों के भाव होती है। उसके बाद यह है कि जब भी कोई इदारा करप्शन के हवाले से किसी को बुलाता है तो ये कहते हैं जी हम आपके ऊपर हमला कर देंगे, क्योंकि मरियम नवाज और जो मौलाना फजल रहमान है ये एक ही सोच के बंदे हैं। इनकी सोच एक ही है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाना, पाकिस्तान के कौमी इदारों के खिलाफ आपने बात करना, इससे ये समझते हैं कि हम हीरो बन जाएंगे। इनके पास कोई और मंजन तो है नहीं। इसके अलावा मौलाना फजल रहमान के पास एक जो है वो उनके पास जो मदरसों के बच्चे हैं वो उनके पास हैं, जो बेचारे उन पे अंधी उनकी तकलीद करते हैं, वो जो बात करते हैं उसके ऊपर लब्बैक कहते हैं। तो जो नैब ने बुलाया है, नैब ने एक सीधी सी बात की है कि आपकी जो आमदन है वो कम है, आपके असासाजात सामने हैं। और बड़ी अहम खबर यह है कि मौलाना फजल रहमान के हवाले से जायदादों का भी इंकशाफ हुआ है। अब जब ये मामला आगे चलेगा तो फिर देखने में आएगा, क्योंकि ये रियासत को धमकाते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब ने हर जगह पर रियासत को धमकाया है। आप अभी देखें चित्राल में जब इन्होंने जलसे में खिताब किया तो साफ लफ्जों में इन्होंने एस्टेब्लिशमेंट को पैगाम दिया कि मुझे चाहे बंदूक के सामने खड़ा कर दो, मैं अपनी आवाज जो है कम नहीं करूंगा, मैं आपके खिलाफ बोलता रहूंगा। इसके बाद इनको समझाया भी गया, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब नहीं समझे। अब मामला यह है कि नैब ने जब बुलाया है तो आप जाके अपनी सफाई दें। ये नहीं है कि आप जाके नैब पर चढ़ दो रहे या आप इदारों पर चढ़ दो रहे, आप अपनी सफाई दें, एविडेंस दें। आपको नैब कुछ भी नहीं कहेगी, पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम भी तो जी रहे हैं ना। लेकिन मैं समझता हूं कि नैब इसके साथ साथ जो इनको धरनों में फंडिंग हुई है उस हवाले से तहकीकात होनी चाहिए। इदारों को लाजमी उसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। ये एक और धरने की प्लानिंग तो कर रहे हैं, ये फाइनेंस कौन कर रहा है? ये फाइनेंसिंग जो है आप देखें कि आपको इसमें लाजमी तौर पर बैरूनी एजेंडा लाजमी तौर पर मिलेगा। ये जमीर भाई कोई ऐसी लगी लिपटी बात नहीं है या हवाई बात नहीं है। आप देखें कि जब भी कोई ऐसा मामला आता है तो बैरूनी कुत्ते वो पूरे तौर पर तैयार हो जाती हैं, स्लीपिंग सेल जो है उनके वो फाल हो जाते हैं और फंडिंग धड़ाधड़ दे रहे होते हैं। आपको नहीं पता, आप देखें कि बलोचिस्तान में कितनी बड़े पैमाने पर फंडिंग होती है, वो तो कर रहे हैं भारत वाले। पाकिस्तान में तो फंडिंग हो रही है, लेकिन इस फंडिंग को रोकना इदारों का काम है, इदारों को एक्शन लेना पड़ेगा, डंडा फेरना पड़ेगा। अच्छा मुगीस साहब, ये थोड़ा सा बताइएगा कि जब एपीसी हुई है और उसके बाद एक उससे पहले एक मीटिंग हुई थी जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ डीजी आईएसए भी उसमें मौजूद थे, और इदारों की जानिब से वाज़ेह तौर पर ये उनको मैसेज भी दिया गया और वाज़ेह तौर पर उनको क्लियर भी किया गया कि जो हमारी एस्टेब्लिशमेंट है, जो हमारे इदारे हैं, वो जमहूरियत के साथ खड़े हुए हैं। लेकिन जब एपीसी हुई, एपीसी में कुछ बयानिया और बताया गया, लेकिन आपको ये भी पता है कि शहबाज शरीफ हों, शायद खान अब्बासी हों, अपोजिशन जमातों के जितने लोग भी हैं उन पर नैब के संगीन किस्म के मुकदमात हैं, संगीन किस्म के केसेस हैं। तो ऐसी सूरत हाल में जब आसिफ अली जरदारी ने यह कहा कि ईद के बाद और बल्कि एपीसी के बाद जो पहला शख्स गिरफ्तार होगा वो आसिफ अली जरदारी होगा, आपको लगता है कि अब गिरफ्तारियों का मौसम एक बार फिर शुरू होगा, एक बार फिर हंगामा होगा, इदारों पर एक बार फिर चढ़ाई की जाएगी? सर बिल्कुल, इदारों पे तो ललकार कर दी गई है नवाज शरीफ ने, लेकिन नवाज शरीफ ने अपना खुदकुश हमला जो है वो कर दिया है। इमरान खान साहब जो चाहते थे वो नवाज शरीफ ने कर दिया है। नवाज शरीफ और इदारे अब सामने खड़े हो गए हैं। अब ये तलत हुसैन का एक ट्वीट आया, तलत हुसैन जी जो है आपको पता है तर्जमानी करते हैं वो नवाज शरीफ की, मुस्लिम लीग नून की, पीपल्स पार्टी की, उनकी तर्जमानी होती है। वो तर्जमानी क्या कर रहे हैं, एक बयानिया ये आया कि आर्मी चीफ ने वाज़ेह तौर पर कहा कि वो जमहूरियत के साथ खड़े हैं, इदारे जो हैं वो किसी सूरत भी गैर कानूनी हथकंडों का साथ नहीं देंगे।
طلعت حسین نے ٹویٹ کر کے کہا جی نواز شریف نے ایک بندہ بھیجا، نواز شریف نے کہا کہ اب میں مزاحمت کروں گا، اب میں ڈٹ جاؤں گا، اب میں لڑ جاؤں گا، تو اداروں نے جواب دیا، یہ طلعت حسین لکھ رہے ہیں کہ اداروں نے جواب دیا کہ نہیں آپ ایسا کچھ نہیں کر سکتے، بلکہ اس نے یہ لکھا، طلعت حسین صاحب کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ اداروں نے دھمکی دی کہ یہ نظام ایسے ہی چلے گا، حالانکہ نظام کا مقصد یہ ہے کہ جمہوریت چلنی ہے۔ تو آرمی چیف نے صاف طور پر کہہ دیا چاہے آپ ہوں، چاہے میں ہوں، چاہے عمران خان ہو، وہ ایک منتخب حکومت کا ساتھ دیں گے۔ اب بات آپ کی آ جاتی ہے اے پی سی کے بعد، اداروں کو دھمکانے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے اور اداروں پہ الزامات لگانے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ جس طرح نواز شریف کا بیان بھارت کے اخبارات میں بھارت کو ایک شے ملی ہے پاکستان کی آرمی پہ تنقید کرنے کی، وہ وہاں پہ بکا ہے، نواز شریف کا بیان بکا ہے، لیکن نواز شریف میں اتنی سخت نہیں ہے کہ وہ پاکستان واپس آ سکے۔ نواز شریف نے اپنی سیاست پر بہت بڑا خودکش حملہ کیا ہے، وہ اب انہوں نے طے کر لیا ہے کہ وہ الطاف حسین کی طرح لندن سے بیٹھ کر سیاست کریں گے۔ سیاست تو ہو سکتی ہے لندن سے، جدوجہد نہیں ہو سکتی، مزاحمت نہیں ہو سکتی، بلکہ انہوں نے شہباز شریف اور مریم نواز کے ہاتھ بھی باندھ دیے ہیں، یہ 24 گھنٹے کے اندر ہی ایکسپوز ہو گئے ہیں ضمیر بھائی۔ پیپلز پارٹی نے کہا کہ نواز شریف کی تقریر اپنی ہے، اس کا ہم سے لینا دینا نہیں ہے، اور اس کے بعد جو ہے شہباز شریف نے کہا کہ میں بھی کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، وہ نواز یہ شریف وہی حال ہے، یہ مغیث صاحب یہ وہی صورتحال ہے کہ جب الطاف حسین کراچی میں خطاب کرتا تھا تو بعد میں ایم کیو ہاں والے کہتے تھے کہ جی ہمارا تو اس سے بالکل، کوئی لینا دینے نہیں ہے۔ کوئی لینا دینا، اعلان لا تعلقی، یہ آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد اعلان لا تعلقی ہو جائے گا، جو نواز شریف کر چکا ہے، جو اس نے کر دیا ہے، اب مجھے لگتا ہے کہ اس نے اپنی تابوت میں آخری کیل ٹھونک دیا ہے، اور اس نے اب جو شہباز شریف عمر نواز کی سیاسی قبر بن رہی تھی اس کے اوپر انہوں نے پلستر کر دیا ہے۔ جو شہباز شریف کہہ رہے ہیں کہ ہم اس دفعہ سیمنٹ جو ہمارا مضبوط ہے اپوزیشن کا، اصل میں یہ ان کی سیاست کو دفنانے کا اپوزیشن کا جو سیمنٹ ہے وہ نواز شریف نے مضبوطی سے لگا دیا ہے، اب صرف اس کے اوپر ایک ہتھوڑا مارنے کی ضرورت ہے اور یہ زمین بوس ہو جائیں گے۔ اچھا مغیث صاحب، آج نجم سیٹھی نے بھی ایک دعویٰ کیا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ نواز شریف نے جو بیان دیا، جو سپیچ کی ہے، وہ اصل میں یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ نواز شریف سے اب ڈر چکی ہے، نواز شریف واپس آئیں گے اور واپس آ کر پاکستان میں دم دمادم مست قلندر ہوگا۔ آپ کو لگتا ہے کہ ایسی کوئی صورتحال اسلام آباد میں یا پاکستان میں واقع ہو سکتی ہے؟ سر ایسا دور دور تک ممکن نہیں ہے، یہ دما دم مست کلندر میرے خیال سے نجم سیٹھی صاحب کی جو ہے دماغ میں چل رہا ہوگا۔ آپ کو پتا ہے کہ ان کے دماغ میں مختلف قسم کے آئیڈیاز آتے رہتے ہیں، وہ پہلے آپ دیکھیں انہیں ایک تو میڈیا پہ جگہ نہیں مل رہی، یوٹیوب پر بیٹھ کے وہ اپنا تجزیہ دے رہے ہوتے ہیں، اب ان کو کوئی سننے والا نہیں ہے، تو یہ ایسی بیکی بیکی باتیں لازمی کرتے ہیں، وہ اس لیے کرتے ہیں کہ لوگ ان کو سنیں، ان کو اٹینشن دیں، ان کے بارے میں بات کریں، اور یہ کوئی نہ کوئی ایسی چٹکلا چھوڑتے رہتے ہیں جس سے کہ یہ ثابت کر سکیں کہ یہ ابھی بھی شریف خاندان کے وفادار ہیں۔ اب مجھے بتائیں، کوئی ان سے پوچھے کہ نواز شریف نے کیا واپس آنے کا اعلان کیا؟ کیا نواز شریف نے اپنی بیماری کے حوالے سے کوئی بات کی؟ کیا نواز شریف نے کشمیر کے حوالے سے بات کی؟ کیا نواز شریف نے غریب عوام کے حوالے سے بات کی؟ نواز شریف کا مقصد تو ایک اداروں کو تنقید کرنا تھا، تو ہم تو یہ سمجھیں گے یہ ایجنڈا تھا، یہ ایجنڈا کسی نے دیا تھا ان کو، یہ ایجنڈا جو لے کر آئے ہیں یہ پاکستان کے دشمنوں کا ایجنڈا ہے، پاکستان کے حق میں ایجنڈا تو ہو نہیں سکتا۔ بات کرتے وہ کوئی جمہوریت کے حوالے سے، کوئی سیاست کے حوالے سے، پتہ لگتا ہے کہ واقعی یار نواز شریف کو سیاست میں ہی نہ ہو جاتے ہیں۔ یہ تو کھلم کھلا ایک اعلان جنگ ہے، اور اس اعلان جنگ میں آپ کو پتا ہے کہ مجھے کیوں نکالا کا یہ پارٹ 2 تھا، اور یہ انہوں نے اپنا پارٹ 2 دہرایا ہے۔ ان کو اس کے علاوہ اس مجھے کیوں نکالا کہ جس طرح ان کو جو سبق ملا تھا یہ سبق ان کو پھر ملے گا، اس کے علاوہ ان کو کچھ نہیں مل سکتا۔ اور نجم سیٹھی صاحب جو ہے وہ اپنے آپ کو شریف خاندان کے ساتھ وفادار ثابت کرنے کے لیے اس طرح کی یہ باتیں کرتے رہتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ ملک میں افراتفری پھیلے۔ افراتفری کیسے پھیلے گی؟ یا یہ کووڈ ہو جائے گا، یا یہ جو مذہبی کارڈ کھیلا جا رہا ہے، یا یہ اس کی وجہ یہی ہے نا کہ پاکستان میں افراتفری پھیلے اور بیرونی قوتیں متحرک ہوں اور نواز شریف کو موقع ملے پاکستان کا آنے کا، لیکن پاکستان میں آنے کا دور دور تک موقع نہیں ہے۔ نواز شریف اگر پاکستان میں آیا تو سیدھا جیل میں جائے گا، الٹا لٹکایا جائے گا، اب ادارے اس کو ذرا برابر معاف نہیں کریں گے۔ اچھا مغیث صاحب، آخر پر کوئک تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ اس اے پی سی کا عمران خان کو کتنا فائدہ ہوا ہے سر؟ عمران خان کو جتنا فائدہ ہو سکتا تھا اس سے کئی گنا زیادہ فائدہ ہوا ہے، اور یہ سارے لوگ ایکسپوز ہو گئے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ اس اے پی سی کے اندر ایک تو مولانا فضل الرحمان کی تقریر سینسر کر دی، پھر پرچیاں بدلی جا رہی ہیں، اس کے بعد نواز شریف کی تقریر، نواز شریف ہدایت دے رہے ہیں۔ سر جی 24 گھنٹوں 48 گھنٹوں کے اندر پوسٹ مارٹم ہو گیا اس اے پی سی کا۔ یہ سارے لوگ جو اکٹھے ہوئے ہیں یہ صرف ایک وجہ سے ہوئے تھے کہ ہماری کرپشن بچ جائے۔ اب یہ سارے جب اکٹھے ہوئے تھے، عمران خان صاحب نے پوری قوم کو بتا دیا کہ ایک اچھا تھانے دار آ گیا ہے، جو سارے چور مل کر بیٹھے ہوئے ہیں، تو یہ جو سارے ایکسپوز ہوئے ہیں، عمران خان صاحب کو تو بہت فائدہ ہوا ہے۔
اس میں تو 1% بھی عمران خان کو نقصان نہیں ہوا. میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پہلی بات یہ کہ بلاول ڈر گیا, شہباز شریف خاموش ہو گیا اس اے پی سی میں, مریم نواز کی ٹویٹر ہینڈل بھی خاموشی کی طرف جا رہا ہے, نواز شریف نے اداروں پر حملہ کر دیا, ادارے اور نواز شریف آمنے سامنے ہو گئے. عمران خان کا کیا بگاڑا؟ عمران خان کو 3 مہینے کا ٹائم دے دیا, 3 مہینے بعد یہ نیا لولی پاپ دے دیں گے. بھائی جان آپ استعفے دیتے, آپ کوئی محاذ کھڑا کرتے, ابھی کہتے کہ میں اعتماد کی تحریک لا رہے ہیں عمران خان کے خلاف, دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا. تو یہ سوائے باتوں کے, سوائے کیمرہ کھیلنے کے کچھ بھی نہیں تھا. عمران خان صاحب اپنی کرسی پہ موجود ہیں اور انہوں نے کہا کہ کھیلنے دو, مزے کریں, انجوائے کریں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے حکومت کو. یہ ایسے لگے رہیں گے, اس طرح سے یہ گلی ڈنڈا کھیلا جاتا رہے گا اور یہ چلتا رہے گا.